माशाल्लाह जी माशाल्लाह। أنا السلام عليكم غازي جلال و فازي اج تو کی دی شادی سٹارٹ ہو گئی اج اصل میں مزہ سے نکایا اور شامی ایک دوست گانا پہ دے دیں میں کوشش کرنا انہاں دا نام پہنچاں کس کس اج تساں گانا دساں پہلے جے اس تیاری شہر پہ کردے اس سیالہ دا نکی مووی باغ چاچا سان باقی جے تو گانے دوبارہ اس سیالہ کھا کے اچھا تسی دس سکتے ہو یا کس کس راشد تیرا راشد جی جبران ہے عاصم ہے فخر عالم ہے شاکر ہے کون ہے شیر خان شیر خان ساڑا سنگی البرد ہے اللہ تو سے آپ ایک بندہ بارے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت اچھی گل بہت اچھی گل ہونا چاہیے دیکھ رہا اللہ کٹوے پہ پکتے ہیں تمہارے السلام علیکم چلا دو چار کہتے ہیں دو تر چار پانچ چھ سات اٹھ اٹھ کٹوے جی ایک دالی لے سات کٹوے گوشت دیں یہ گل ہے تارے استاد کون ہے اور چو دو نا تھی کون کدھر آئے ہو نہ میں ہر چاہی نہیں پاؤں گی کی نا ہے تھوڑا جی جی مہتاب علی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تسی رہ دے کدھر کر رہے ہو آملیٹ چے تسی ماڑو استاد شگرد ہو ماڑو استاد اس علاقے دے سب تو مشہور کوک ہے ٹھیک ہے پھر زہری گل کوک پہ جی اس میں ماشاءاللہ تہاڈے پہلی ملاقات ہے تے تسی کتیا میکسیمم تو سا کتیا مطلب منیاں پکائیاں 35 سال ہو گئے اچھا تسی اپنا فون نمبر دے تو آستے آستے دسو ایسے جا اپنا فون نمبر کہ نے ٹیلیفون نمبر 0306 مطلب 3977 77 جی 675 آخری تے مہتاب علی آملیٹ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ تے گا سنو بیٹھے کی وے نہیں دیکھ اللہ اللہ ٹھیک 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 چلو اللہ پا تو کاروبار دن دگنی رات چگنی جا ترقی پاو برکت پاو تو تہاڈا کہنا جی شعیب تھی بھی آملیٹ ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ تھی الپرو مستقبل کو کوکو اللہ خاکی ذہن گے رہی اللہ پاک کر جلدی جی تھی سیکھو جی سمجھو کہ نہیں آج پانی میں آ زیادہ چھوڑ رہے ہو آواز زیادہ فل ہے نا جی اللہ سجا کو پانی بہت زیادہ ہوا ہے السلام علیکم جی کیا حال ہے جی یہ آ گئے جنیجو صاحب جی یہ آ گئے جی کیا نام جی تھوڑا نائم صاحب جی یہ آ گئے جی ہاں نور دادا ماشاء اللہ جی اسے کیا کیا پہ کر دیو جی تسی اے چاچا سلاد پہ کرتے ہیں جی سلاد پیاز ہاں جی مکس سلاد ہے اللہ مکس سلاد ہے ماشاءاللہ جی زبر اج پانی زیادہ چڑھے یاد ہے پانی آواز سن نا ہاں پانی بہت چڑھے آواز آ تو پتہ پتہ لگدا نا شو کر پہ کرتا ہے پانی نا زبردست ا کمرے لو ہی بندے جاؤ سڑے کیسا سہی ہلا نا راشد میں چاہتا ہوں گھومرے لے جاؤ سارے ساڈے پروگرام میں چاہے جران زبردست سیٹنگ بنائی نے ماشاء اللہ ماشاء اللہ آج تھوڑی چینجنگ آ گئی نا چاہوں پاس عوام صحیح کر کے دیکھ سی نا باپ نا صحیح ہونا چینج میں ہونا چاہیے نا ماشاء اللہ ڈیرا سے تو صحیح کام آیا کہ آؤں یہ صحیح جا گئے
زبردست او عوش قلدي دي اسی دل خیر کی دی پانی میں پیر رکھ کے بیسا انشاءاللہ سارا ٹائم تھوڑا دی سونو گزر سی اللہ خیر کی روڈ دے بڑی ساتھ گرمی دے ادھے بڑا زبردست بسوں لگا پانی صحیح چڑھے او جو پلو کھلتے ہو تقریباً ڈبے او تے بیراج راجی بروتا بیراج جبران کتنے بندے ہیں سیٹ اپ میں کہا تو گھوم رہے رہے باقی سارے گھوم رہے رہے ہاں تو پرے ڈاکٹر پرے کی دیتا سہی وہ کوئی شہر ہی ایسا مار رہا ہے چلا ہاں آج بھی کہتے تو ماں سے کدے مار سے کمرے بہت سے بندے لوڑ ہوتے ہیں سر دو چار جی یہ سیٹ اپ تھوڑا چینج ہوا ہے نا تو یہ لاسٹ زیادہ مزے دیا کہ ہر بندہ نیڑے ہو سی کمرے دل تو بڑے نہیں پاکستان امریکہ کے مطلب ماشاء اللہ زیادہ جرا جی جرا ایسے بہت مزہ ہے میں پیسہ نہیں مطلب دیکھو جی مطلب انہوں نے بےچارے نے مطلب بڑے کھلے دل نے تو ہاں دیتا بھی ڈیرا تھی یوز کر رکھتے ہو کتنے پروگرام ایسے جو اتنے تلے ہو گئے جی منتری بھگت راؤ وہ کون ہے جی وہ کون ہے فصل زمان تو ماشاء اللہ فصل زمان ہے جی فصل زمان ہے ریس کیا ماں بچے جمع سی انہیں ریس کرنے ایسے یہ آ گئی کھڑکی منجیا سبدا سنی آدمی نیو نہ آئے تھے سو گئے آ گئے آگے پیڈ ہاں جی یہ جو ہو گئی تیاری گانے کی تو دیکھ کے گانا سیٹ اپ چینج ہوا تو بہت سارے گانے دیکھنے پیچھے اہم ہوتے ہیں
ਅੱਜ ਟੋਕੀਓ ਦੇ ਤੇ ਫੋਟੋ ਟੋਕੀਓ ਦਾ ਗਾਣਾ ਥੋੜੀ ਸੈਟਿੰਗ ਚੇਂਜ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੋਕ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨੇੜੇ ਸੀ ਪਰ ਅੱਗੇ ਜੇ ਬੈਠੇ ਉਹ ਨੇੜੇ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੋ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਅਗਲੇ ਵੀ ਲਾਗੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਗਾਣਾ ਕੋ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।